السلام علیکم، آئیے آج ہم یسرنا القرآن میں آگے کا سبق پڑھتے ہیں، میرے ساتھ مل کر پڑھیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پڑھیں، تے زبر تا، جیم زیر جی، تا جی، دال پیش دو، تجی دو، واو زبر و، جیم زبر ج، و ج، دال زبر د، وج د، نون پیش نو، بے زیر بی، نو بی، ذال زبر ذا، نوبی ذا، میم زبر ما، لام زبر لا، ما لا، الف زبر ا، ما لا ا، یہ زبر یا، ہے زبر ہا، یا ہا، بے پیش بو، یہ بو، نون زبر نا، زی زبر ز، ن ز، لام زبر ل، ن ز ل۔ آئیے یہ لائن کا روا پڑھ لیتے ہیں، پڑھیں۔ تجیدو وجد نوبی ز، مالا یہبو، نزلہ۔ یہ لائن بہترین طریقے سے یاد کر لیں اور آگے پڑھنے کی کوشش کریں۔ آئیے اردو میں پیج نمبر 15 پر لائن نمبر 3 سے پڑھتے ہیں، پڑھیں۔ قاف زبر ق، جمع الف برابر قا، قاف زبر ق، جمع الف برابر کا، گاف زبر گ، جمع الف برابر گا۔ یہ لائن بھی بہترین طریقے سے یاد کر لیں اور آگے کا سبق پڑھنے کی پوری کوشش کر لیں۔ السلام علیکم۔